www.attabligh.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله العظيم. قرآن کریم ایک عظیم المرتبت کتاب ہے اور اس کے شارح اس کی تشریح کرنے والے اس کو کھولنے والے اس کو وضاحت کے ساتھ بیان کرنے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. علماء نے ایک بات لکھی ہے کہ جب مکہ المکرمہ فتح ہوا تو فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے مکہ والوں کو معاف کیا تھا. بہت مشہور واقعہ ہے, اس کو بیان کرنے کی یہاں کوئی ضرورت ہے نہیں. آپ نے سارے مکہ والوں کو اعلان کر دیا تھا کہ لا تثریب علیکم الیوم, میں تمہاری کوئی پکڑ نہیں کروں گا. جیسے میرے بھائی یوسف نے, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بھائیوں کو معاف کیا تھا, اسی طرح میں تم سب کو معاف کرتا ہوں. بلکہ روایت میں ہے کہ جب مکے میں قافلے داخل ہو رہے تھے اور اس موقع پر سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے ایک جملہ نکلا, الیوم یوم الملحمہ, ملحمہ لحم سے, لحم کا معنی گوشت, الیوم یوم الملحمہ کا معنی ہے آج لڑائی کا دن ہے, گوشت کو کاٹنے کا دن ہے. یہ سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی مدینۃ المنورہ کے قبیلے خزرج کے سردار تھے, سب سے بڑی جماعت انصار کی تھی اور اس کے امیر اور اس کے سردار سعد بن عبادہ تھے اور ان کے ہاتھ میں جھنڈا تھا. ابو سفیان نے جب یہ بات سنی تو ابو سفیان اخیر میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قافلہ آیا جو مختصر سی جماعت تھی اور اس میں صدیق اکبر بھی تھے, عمر فاروق بھی تھے, تو ابو سفیان نے کہا کہ حق بدا یوم الزمان, آج محمد بہت اچھا دن ہے ہمیں مارنے کا. حضرت نے فرمایا کیا ہوا, میں نے تو آپ کو نہیں کہا کہ میں تمہیں ماروں گا. کہا تمہارا آدمی سعد بن عبادہ ابھی یہ کہہ کر گیا کہ الیوم یوم الملحمہ, آج مارنے کا دن. حضرت نے فوراً ہی سعد بن عبادہ کو بلایا, فرمایا تم نے یہ بات کیوں کہی, اور جھنڈا ان کے پاس سے لے لیا. لیکن وہ ناراض نہ ہو چکے, وہ مدینے کے سردار ہیں, حضرت نے وہ جھنڈا لے کر ان کے بیٹے کو دے دیا. چونکہ حضرت کے وہاں کسی کے دل کو ناراض کرنے کا تو مسئلہ تھا ہی, اگر کسی اور کو جھنڈا دیتے تو سعد ناراض ہو جاتے, اس لیے ان کے بیٹے کو دے دیا. اور حضرت نے سعد بن عبادہ کے جملے کو ذرا سا بدل کر فرمایا الیوم یوم المرحمہ, ملحمہ نہیں مرحمہ, رحم سے, یعنی آج تو رحمت کا دن ہے, معاف کرنے کا دن ہے, ملحمہ نہیں مرحمہ. اہل مکہ اس سے بہت خوش ہوں, حضرت کی باتیں یہ ایسے ہوتی رہی. ہر صحابی یہ سمجھتا تھا کہ سب سے زیادہ محبت مجھے سے,
ہر صحابی یہ سمجھتا ہے کہ سب سے زیادہ محبت مجھے سے. آپ کے وہاں یہ تھا ہی نہیں کہ یہ قریب ہے یہ دور ہے, یہ مسئلہ ہی آپ کے وہاں نہیں. آپ نے اپنے مرض الوفات کے اندر یہی انصاریوں کو جمع کیا. سنو بڑی عجیب و غریب بات, حضرت نے اپنے انصاریوں کو جمع کیا اور فرمایا کہ میرے انصار انتم الاقلون, تم کم ہو جاؤ گے اور لوگ بہت ہو جائیں گے. ظاہر سی بات ہے انصار تو انہیں کو کہتے ہیں نا کہ جنہوں نے نبی کی مدد کی, تو وہ تو آہستہ آہستہ ختم ہی ہو جائیں گے, باقی لوگ بڑھتے چلے جائیں گے. فرمایا اگر تمہارا حق نہ ملے تو تم کیا کرو گے؟ میرے جانے کے بعد, میری موت کے بعد, میری وفات کے بعد, اے میرے انصار اگر تمہارا حق نہ ملے تو تم کیا کرو گے؟ تو حضرات انصار نے فرمایا ہم لڑ کے لیں گے, تلوار سے لیں گے اپنا حق اگر کوئی ہمارے حق کو نہ دے گا. حضرت نے فرمایا اس سے اچھی بات تمہیں نہ بتاؤں. فرمایا اگر تمہارا حق نہ ملے تو تم لڑنا مت, تم تلوار نہ چلانا, تم چھوڑ دینا اپنے حق کو. قیامت میں تمہارا وکیل ہوں, مجھ سے حوض کوثر پر وصول کر لینا اور میں تم کو دلاؤں گا اللہ سے تمہارے حق کو. یہ بات صرف آپ نے انصار کو نہیں کہی, رہتی دنیا تک کی امت کو کہی. ہمیں بھی چاہیے کہ اپنے حق کو حاصل کرنے کے لیے حتی المقدور کوشش کر لیں. جو مسئلہ ہمارے سامنے, جو فیصلہ ابھی ہوا ہمارا, ہم نے اپنے مقدور بھر کوشش کر لی, اپنے دلائل, اپنے شواہد, اپنے وکلا, اپنے گواہ, اور ہم نے اپنے دلائل کی بنیاد پر ثابت کر لیا کہ یہ مسجد تھی اور مسجد ہے. ہم نے اپنی حتی المقدور کوشش کر لی, اب اس کے بعد لڑنا پھرنا نہیں ہے. نبی ہم سے یہ کہہ رہے ہیں پھر بھی اگر تمہارا حق نہ ملے تو اس صورت میں قیامت میں محمد سے وصول کر لینا. بہت بڑی بات کہہ کر گئے. ہمیں چاہیے کہ اپنا حق کسی کے پاس باقی ہے, یقیناً دنیا میں ہمارے حقوق ہیں لوگوں کے پاس, ہم کوشش کر لیں نہ ملے تو پھر اس صورت میں اپنا حق چھوڑ دیں. قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے ہم کو دلوا دی, اور جس کا وکیل نبی ہو جائے وہ حق یقیناً مل کر رہے گا. میں اور آپ, ہم تو جھوٹے وکیل بھی ہو سکتے ہیں لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام جھوٹے نہیں ہو سکتے. تو آپ نے فرمایا یہ ملحمہ نہیں مرحمہ ہے, لڑائی کا دن نہیں رحمت کا دن ہے, آج تو معاف کروں گا میں تم سب. لیکن اتنے بڑے اعلان کے باوجود آپ نے مکے میں یہ بھی اعلان فرمایا کہ 17 آدمی یا 16 آدمی وہ ہیں جن کو معافی نہیں. یہ وہ لوگ تھے جو اسلام کے لیے بہت بڑے دشمن تھے, 16 یا 17. حضرت نے فرمایا ان کو معافی نہیں. فرمایا کہ اگر یہ غلاف کعبہ میں چھپے ہو تو وہاں بھی ان کو ختم کیا جائے, پورے مکہ کو معافی. لیکن یہ 16-17 کو دیں. ان 16-17 میں ابو سفیان کی بیوی بھی ہے ہندا, یہ ابو سفیان کی بیوی ہے ہندا, اس کا بھی اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ اس کو بھی معافی نہیں. لیکن جن جن کا نام لیا تھا, ابو جہل کا بیٹا اکریمہ, ویشی جو حضرت حمزہ کا قاتل, اور اسی میں ہندہ جو ابو سفیان کی بیوی ہے, اور بھی لوگ ہیں, یہ سب فرار ہو گئے, بھاگ گئے. اور جب مکہ میں سکون ہو گیا, شانتی ہو گئی, اطمینان ہو گیا, تو آہستہ آہستہ اب یہ لوگ آنے لگے حضرت کی خدمت میں, اس لیے کہ ان کو معلوم تھا کہ اگرچہ محمد کا حکم ضرور ہے لیکن دل بھی تو رحمتوں سے بھرا ہوا ہے. اگر ہم ایمان کی نیت سے جائیں گے تو وہ ضرور ہم کو قبول کرے گا.
یکے بعد دیگرے آنے لگے، اسی میں وحشی بھی آئے، حضرت نے ان کے ایمان کو بھی قبول کر لیا. اکرمہ ابو جہل کا بیٹا جو بھاگا جا رہا تھا اور اس کی بیوی نے پناہ لی اور پکڑ کے لے آئی. اور رحمتوں کا عالم یہ ہے کہ حضرت اکرمہ کی آمد پر کھڑے ہو گئے استقبال کے لیے، اور آپ نے فرمایا مرحبا اکرمہ، اکرمہ مبارک ہو، آئیے. کہاں چلے گئے تھے؟ اگلا جملہ حضرت نے فرمایا میں تو تیرا انتظار کر رہا تھا. یہ کہہ کر اپنے سینے سے لگا. آپ انداز لگائیں کہ ایک طرف جن کے قتل کا مسئلہ ہو اور دوسری طرف اتنا استقبال ہو رہا ہو، کیا ان کے دل سے کبھی محبت نکل سکتی ہے نبی کی؟ کبھی نہیں نکل سکتی، کبھی نہیں نکل. اسی لیے لفظ صحابی صحبت سے، صحابی جو ہے وہ کوئی نام نہیں ہے، صحابی صحبت سے، جن کو صحبت ملی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان کو کوئی بڑے لقب کی ضرورت نہیں کہ ان کو علامہ کہا جائے اور فقیہ الامت کہا جائے اور حکیم الامت کہا جائے اور خطیب الامت، جو آج کل لقب ہے نا اکابر کے بزرگوں کے. صحابہ کے لیے کبھی آپ نے سنا علامہ ابو بکر صدیق، فقیہ امت عمر فاروق، کبھی آپ نے کوئی لفظ سنا؟ بس ان پر بولا جاتا ہے صحابی رسول، اس لیے کہ رسول کی صحبت سے بڑھ کر مقام کوئی ہو ہی نہیں سکتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے بڑھ کر مقام کوئی ہو ہی نہیں سکتا. صحابی کا لفظ ہی ان کے لیے کافی و شافی. تو انہی لوگوں میں ہندا بھی آئی، ابو سفیان کی بیوی ہے، حضرت نے ان کا ایمان بھی قبول کر لیا. اب علماء نے ہندا پر ایک سوال کیا کہ جو نبی کی اتنی بڑی دشمن، جس نے مکی زندگی میں بھی حضرت کو ستانے میں کوئی کمی نہیں رکھی، مدینے میں آنے کے بعد بھی بدر احد میں آنے والی یہ ہندا ابو سفیان کے ساتھ، اور جگہ جگہ پر حضرت کے ستانے میں کوئی کمی نہیں رکھی، جس کے قتل کا حکم بھی نبی نے دیا تھا، لیکن وہ ایمان لے آئی. آخر اللہ نے ان کو ایمان دیا تھا. یہ ہماری بھی سوچ ہے نا، کبھی کوئی توبہ کر لیتا ہے تو ہم کہتے ہیں اس کو اللہ نے کیوں توبہ کی توفیق دے دی، یہ تو ایسے ہی مر جانا چاہیے تھا. ہم تو چھوٹے ذہن والے ہیں، تو ہم بھی یہی سوچتے ہیں کہ اس کو توبہ نہیں ہونی چاہیے تھی، یہ ایسے ہی مر جاتا تو اچھا ہوتا، اس کو سپاٹے پڑتے، اس کی بٹائی ہوتی. تو سوال یہ ہوتا ہے کہ اتنی بڑی نبی کو ستانے والی، اللہ نے اس کو ایمان کی دولت دی کی، وہ کفر پر مرتی تو اچھا ہوتا تاکہ ہمیشہ جہنم میں جائے. علماء نے جو وجہ لکھی ہے نا، اللہ فرمایا کہ یہی وہ عورت ہے جس نے احد میں حضرت حمزہ کا کلیجہ نکال کر چبایا تھا. مشہور ہے، تاریخ کا واقعہ ہے کہ اس نے کلیجہ نکالا دشمنی میں اور چبایا تھا. تو علماء اور صوفیہ فرماتے ہیں کہ حضرت حمزہ کے کلیجے کا کچھ نہ کچھ ٹکڑا تو اس کے پیٹ میں اتر ہی گیا ہوگا، کچھ نہ کچھ تو اترا ہوگا. اور حمزہ وہ شخصیت ہے جو توحید کا متولا تھا، سن 6 میں ایمان لائے ہیں، مکی زندگی میں سن 6 میں یہ اور عمر ساتھ ایمان لائے ہیں، حضرت حمزہ اور حضرت عمر یہ دونوں ساتھ ایمان لائے. اسی لیے سن 6 کو کتابوں میں عام السرور کہا گیا، خوشی کا سال. خوشی کا سال کیوں کہا گیا؟ بخاری شریف میں ہے، عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کنا مستضعفین فی مکہ، ہم مکہ میں بڑے کمزور تھے، لیکن عمر کے اسلام کے بعد ہمیں کچھ خوشیاں ملی. فصلی وسلینا، عمر نے خود بھی مطاف میں نماز پڑھی اور ہمیں بھی نماز پڑھائی. تو عمر کے آنے کی وجہ سے مسلمانوں میں بڑی خوشی ہوئی. حضرت حمزہ کا بھی یہی مسئلہ تھا. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان تو لائے، لیکن رات بھر بے چین رہے اور دل میں یہ وسوسہ رہا کہ محمد سچا ہے یا جھوٹا، محمد سچا ہے یا جھوٹا، محمد سچا ہے یا جھوٹا. اس لیے کہ ایمان تو لے آئے، لیکن کچھ لوگوں نے دل میں یہ بات ڈال دی کہ محمد جھوٹا ہے.
تو رات بھر بے چین. خود فرماتے ہیں کہ رات کے آخری حصے میں میری آنکھ لگ گئی, میں دیکھتا ہوں کہ ایک روشنی ہو رہی ہے اور محمد کے بدن سے نکل رہی ہے, میری تائید ہو گئی کہ محمد سچی. پھر کہا کہ میں صبح کے موقع پر کعبۃ اللہ کے دروازے پر گیا اور دروازے پر جا کر کے میں نے ہاتھ اٹھا کر یہ کہا کہ اللہ اگر محمد جھوٹا ہے تو اس صورت میں تو ابھی ظاہر کر, اور اگر محمد سچا ہے تو اس کو بھی ظاہر کر. فرمایا میرے ہاتھ چہرے پر نہیں گئے کہ میرے دل میں شرع صدر ہو گیا کہ محمد رسول اللہ ہے. تو یہ دونوں ایک ہی وقت میں ایمان لائے, سن 6 کے اندر حضرت عمر اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور ان دونوں کے ایمان کی وجہ سے مکے میں مسلمانوں کو کچھ قوت آ گئی, اس لیے اس کو عام سرور کہا گیا, خوشی کا ساتھ. اور پھر حضرت عمر کی شخصیت تو وہ ہے جو مظہر اسلام بھی ہے مظہر اسلام بھی, سمجھنا, مظہر اسلام بھی ہے. آپ کی وجہ سے اسلام ظاہر ہوا اور آپ نے خود اسلام کو ظاہر کیا. پھر صحابہ کرام مرید محمد الرسول اللہ ہے اور حضرت عمر مراد رسول اللہ ہے. مراد اور مرید میں کچھ سمجھ میں بھی آتا ہے. مرید اس کو کہتے ہیں جو خود چاہ کر شیخ کے پاس جائے. صحابہ کرام خود گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اور عمر وہ ہیں جن کے لیے نبی نے خود دعا فرمائی. مراد ہے, مانگے ہوئے نبی کی, کہ اللہ ایک عمر بن ہشام ہے جس کو ابو جہل کہتے ہیں, اور ایک عمر بن الخطاب ہے, ان دونوں میں سے کسی ایک کو میرے ساتھی بنا دے, اس کو ایمان کی دولت دے دے. اس لیے کہ عمر بن ہشام کے پاس دولت ہے, اسلام کو اس کے مال کام آئے, اور عمر بن الخطاب کے پاس قوت و طاقت ہے, اس کی قوت و طاقت اسلام کو کام آئے. اللہ کی نظر میں محبوب عمر ہے, عمر بن الخطاب, عمر بن ہشام نہیں. اللہ تعالیٰ نے عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام کی دولت عطا فرمائی, اور دولت بھی اس طرح دی کہ بہن بہنوئی کو مار رہے ہیں اور طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی, ان آیات پہ نظر پڑ رہی ہے اور دربار نبوت میں جا رہے ہیں. تو نبی کا مانگا ہوا ہے, اس لیے صحابہ مرید رسول ہے اور عمر مراد رسول ہے. آپ نبی کے مانگے ہوئے, آپ کے لیے دعا فرمائی. اور ایک بڑی بات یہ ہے کہ قرآن کریم میں 28 جگہ وہ ہے, 28 جگہ, علامہ سیوطی نے کتاب لکھی اس مسئلے پر, 28 جگہ وہ ہیں کہ ادھر عمر زمین پر بولے ہیں اور جیسا آپ نے چاہا ویسے اللہ نے قرآن کی آیت اتاری. موافقات عمر بہت مشہور ہے, موافقات عمر کا معنی عمر رائے دے رہے ہیں اور اللہ اسی طرح کا حکم قرآن کریم میں اتار رہا ہے. آپ نے نبی علیہ السلام کی خدمت میں رائے پیش کی کہ حضرت یہ جو مقام ابراہیم ہے, جو مقام ابراہیم ہے جس میں پتھر ہے اور اس پتھر پر کھڑے ہو کر آپ نے کعبۃ اللہ کو تعمیر کیا تھا, حضرت میری رائے یہ ہے کہ یہاں برکتن 2 رکعت نماز پڑھی جائے مقام ابراہیم کے پاس. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس سلسلے میں میرے پاس کوئی وحی نہیں, تو میں کیسے کہہ دوں کہ یہاں 2 رکعت پڑھو. حضرت عمر کی رائے تھی کہ مقام ابراہیم کے پاس 2 رکعت نماز پڑھی جائے, تو اللہ تعالیٰ نے عمر کی رائے کے مطابق قرآن میں آیت اتاری, واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى, فرمایا مقام ابراہیم کو نماز کی جگہ بناؤ. ادھر عمر کی چاہت تھی, ادھر اللہ تعالیٰ نے آیت اتاری. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طواف کے بعد کی 2 رکعت جو واجب ہیں, اگر آسانی ہو سہولت ہو طواف والوں کو تکلیف نہ ہو تو کرو, لیکن اگر طواف والوں کو تکلیف ہو تو وہاں نہ کرو, پھر حرم میں کہیں اور کرنا. اس لیے کہ یہ 2 رکعت کا پڑھنا واجب ہے لیکن اسی جگہ پر پڑھنا سنت ہے, اور کسی کو تکلیف پہنچانا طواف کرنے والوں کو جو ہے تکلیف پہنچانا یہ حرام ہے, تو ایک سنت کو ادا کرنے کے لیے حرام کام نہ کیا جائے. مسئلہ سمجھنا, شریعت کی
بنیادی باتوں کو سمجھنا ضروری ہے. لوگ حضرِ عظمت کو چومنے کے لیے اور بوسہ دینے کے لیے ازدحام اور بھیڑ بھاڑ اور مارتے ہوئے جاتے ہیں اور وہاں بوسہ دے کر کے آ جاتے ہیں. تو میں اس پر یہ کہتا ہوں کہ عجیب و غریب مسئلہ ہے, گناہ دھونے گیا تھا گناہ لے کر کے آیا, گناہ دھونے گیا تھا حضرِ عظمت کو بوسہ دے کر لیکن گناہ سر پر لے کر کے آیا. اس لیے کہ حضرِ عظمت کو بوسہ دینا سنت ہے اور کسی کو تکلیف پہنچانا حرام ہے. ایک سنت کو ادا کرنے کے لیے تم نے حرام کا ارتکاب کیا, اپنے سر پر بہت بڑا گناہ لے لیا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فرمایا تھا, عمر ایک بات یاد رکھو, جب تم جاؤ اگر آسانی سے تم بوسہ دے سکتے ہو تو دینا, ورنہ لکڑی سے اس کو لکڑی لگا کر کے لکڑی کو بوسہ دے دینا, اور اگر لکڑی بھی نہیں لگا سکتے ہو تو دور سے استلام کر لینا اور اپنے ہاتھ کو چوم لینا, لیکن کسی کو تکلیف نہ پہنچانا. یہی وجہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت اسود کے پاس کھڑے ہو کر یہ فرمایا تھا کہ اے کعبہ انکا حجر, یہ حضرت اسود تو پتھر ہے, لا تنفع منک ولا تضر, تجھ سے نفع بھی نہیں ہوتا تجھ سے نقصان بھی نہیں ہوتا, یعنی تو نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہے, نفع اور نقصان کا مالک تو اللہ ہے. فرمایا میں نے میرے نبی کو بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں تجھے کبھی بوسہ نہ دیتا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ حضرت عمر کے دل میں کعبۃ اللہ کی عظمت نہیں تھی, حضرت اسود کی عظمت نہیں تھی, بہت عظمت تھی, لیکن امت کو یہ تعلیم دینا چاہتے تھے کہ جو کام نبی نے جس حد میں کیا ہے اسی حد میں کیا جائے, اس سے آگے بڑھنا یہ بدعت ہوگی, ضلالت ہوگی, گمراہی ہوگی, شرک ہوگا, اور اللہ اس شرک کو پسند نہیں کرتا. شریعت کے حدود ہیں. حضرت عمر جب چلے ہیں, ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حضرت میں نے دور جاہلیت میں ایک نظر مانی تھی کہ میرا فلاں کام ہو گیا تو میں مطاف کعبہ میں جا کر کے اعتکاف کروں گا تو میں نظر پوری کر لوں, اب اسلام آ چکا ہے میں تو اسلام لے آیا تو میں نظر پوری کروں. حضرت نے فرمایا جاؤ نظر پوری کر لو اپنی, یعنی وہاں جا کر اعتکاف کر لو, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی فرمایا کہ عمر لا تنسانا فی دعائے, اے عمر اپنی دعاؤں میں اپنے نبی کو نہ بھولنا. ہمارے نبی کریم آج ہم کسی کو یہ کہتے ہوئے شرماتے ہیں کہ میں تو بہت بڑا ہوں میں کیوں دعا کی درخواست کروں, میں تو بہت بڑا ہوں میں کیوں دعا کی درخواست کروں. چھوٹے لوگ دعا کی درخواست کرتے ہیں, نبی سے بڑھ کر بڑا کون ہو سکتا ہے؟ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو فرمایا لا تنسانا فی دعائے, تم اپنی دعا میں اپنے بھائی محمد کو نہ بھولنا. یہ امت کو تعلیم دی کہ ایک دوسرے سے دعاؤں کا اہتمام اور دوسروں کو دعاؤں کی درخواستیں کرنا. عمومی طور پر لوگ عمرے میں جاتے ہیں یا وہاں جا کر کوئی فون کرتا ہے پوچھتے ہیں کچھ لانا کرنا ہے, میں نے کہا کچھ لانا کرنا نہیں ہے, تم مقام دعا میں ہیں ہمیں دعاؤں میں یاد کر لینا. اس سے بڑھ کر کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی ہے کہ اس مقام مقدس کے اوپر ہمارے لیے دعا کر دی جائیں اور استجابت دعوت کا موقع ہو اور دعا کی قبولیت کا موقع ہو, اور رب تعالیٰ جل شانہ اس کی دعا قبول فرما لے, اور رب تعالیٰ ہماری نصرت اور مدد فرما دے, ہماری ضرورتوں کو پوری فرما دے. تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ ادھر عمر نے مشورہ دیا کہ مقام ابراہیم پر یا رسول اللہ نماز کا کوئی مسئلہ ہو تو اللہ نے وہی اتاری واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی. ایسے عمر کی رائے یہ تھی کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں چاہتا ہوں کہ آج کے گھر کی عورتیں جو ہیں وہ عام عورتوں کی طرح نہیں ہیں, بہت بڑا مقام ہے, اور کل کو آپ کی عورتوں پر کوئی الزام آ گیا, ہماری عورتوں پر الزام آ جائے تو کوئی مسئلہ نہیں, ہم تو ایسے ہی اہل گہرے ہیں, لیکن آپ کی عورتوں اور بیویوں پر الزام اگر آ گیا تو حقیقت یہ ہے کہ نبوت بدنام ہو جائے گی. اس لیے حضرت میری رائے یہ ہے کہ آپ اپنی عورتوں کو پردے میں رکھیں, اور پردے کا حکم آیا نہیں تھا, اللہ کے حبیب صلی اللہ نے فرمایا جو حکم نہیں آیا میں اس پر کیسے منع کر دوں. حضرت عمر کا بار بار اصرار رہا کہ حضرت آپ اپنی بیویوں کو پردے کا حکم فرما دیں کہ پردے میں رہیں, لیکن حضرت کی ایک ہی بات تھی کہ ابھی تک کوئی حکم قرآن میں نہیں آیا ہے تو میں کیسے کہہ دوں. تعالیٰ جل شانہ نے آیت نازل فرمائی یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن, فرمایا اے نبی آپ اپنی بیویوں کو اور اپنی بیٹیوں کو کہہ دیجئے کہ اپنے چہرے پر پردہ ڈال کر کے چادر ڈال کر نکلا کریں, اور صرف اپنی بیویاں اور بیٹیاں نہیں
پوری امت کی بیٹیوں کو اور بیویوں کو کہہ دیجئے کہ پردے کے ساتھ نکلا کرے، اگر اس زمین پر تیرے عمر کو پسند نہیں ہے تو آسمان پر تیرے رب کو بھی پسند نہیں ہے. تعالیٰ نے آیت کر موافقات عمر، ایک مرتبہ ازواج مطہرات نے سوال کر لیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہمیں سال بھر کا خرچہ چاہیے، یا اور بھی روایات میں مختلف باتیں ہیں کہ کوئی اور وجہ پیش آئی، حضرت زینب کے وہاں شربت پینے کا مسئلہ پیش آیا یا اور کوئی مسئلہ پیش آیا، یا سال بھر کا خرچہ مانگا، اور عورتیں جو ہیں نبی علیہ السلام کے پاس سال بھر کا خرچہ مانگنے لگی، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت ڈانٹا، ازواج مطہرات کو ڈانٹ دیا. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہوئے تھے اور اتنے میں عمر آئے، سلام کیا، اجازت مانگی اور آ کر کے بیٹھ گئے تو حضرت ہنس رہے تھے. تو حضرت عمر نے فرمایا ازحق اللہ سن یا رسول اللہ، اللہ آپ کو ہمیشہ ہنستا رکھے، اللہ کے ابھی آپ کیوں ہنس رہے ہیں؟ اللہ کرے کہ یہ دعا ہم بھی دینے والے بنے، ہمیں تو کسی کا ہنسنا بھی پسند نہیں ہے، ہمارے قلوب جو حسد سے اتنے بھرے ہوئے ہیں، بغض و نفاق اور عداوت سے اتنے بھرے ہوئے ہیں کہ ہم کسی کے ہنسنے کو بھی پسند نہیں کرتے، بلکہ جو ہنستا ہے تو ہم سوچتے ہیں کہ یہ روئے کب اور مجھے ہنسی آ رہی، ہمیں کسی کی عزت برداشت نہیں، ہمیں کسی کی ہنسی برداشت نہیں، ہمیں کسی کی خوشی برداشت نہیں، ہمیں کسی کا مکان برداشت نہیں، ہمیں کسی کی مالداری برداشت نہیں، ہمیں کسی کی لڑکی کا اچھی جگہ طے ہو جانا برداشت نہیں، ہمیں کسی جگہ لڑکے کا جو ہے اچھی جگہ طے ہو جانا برداشت نہیں، ہمیں کسی کو خوشیوں کا مل جانا برداشت نہیں، ہمارے قلوب جو ہیں وہ نفاق سے بھرے ہوئے ہیں اور ہمارا حال نفاق کا یہ ہو گیا ہے کہ ہم ظاہرا یہ کہتے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ، لیکن دل اندر سے بد دعائیں دے رہا ہے. اسی کو تو نفاق کہتے ہیں کہ ظاہر کچھ ہے اندر میں کچھ. ہم کب دعا دینے والے بنیں گے ہنسنے کی؟ حضرت عمر تشریف لائے اور اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ہنستے ہوئے دیکھا فرمایا ازحق اللہ سنک یا رسول اللہ، اللہ آپ کو ہمیشہ ہنستا رکھے، کوئی وجہ پیش آئی کیوں ہنس رہے؟ فرمایا ابھی تیرے آنے سے پہلے یہ ساری بیویاں میرے پاس بیٹھی ہوئی تھی اور سال بھر کا خرچہ مانگ رہی تھی اور زور زور سے بول رہی تھی، اور جیسے ہی تیری آواز سنی کہ پردے کے پیچھے چلی گئی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈانٹنا شروع کیا پردے کے اندر سے اور فرمایا کہ یا عدو باتی انفسہن نا، وہ اپنی ذاتوں کی دشمن، تمہیں حیا نہیں آتی، تم مجھ سے ڈرتی ہو کیا؟ اپنے نبی سے نہیں ڈرتی؟ میرے خوف کی وجہ سے تم اندر چلی گئی اور نبی کے سامنے زور زور سے حضرت اور ہنس پڑے. حضرت عمر کی اس ذات پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ہنسی آ گئی. تو اندر سے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، فرمایا عمر تم ہر معاملے میں دخل اندازی کرتے ہو، حتیٰ کہ ہمارے میاں بیوی کے معاملے میں بھی دخل اندازی کرنے آئے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر فرمایا یاد رکھو اگر تم نے اپنے نبی کو ستایا، اس میں آپ کی بیٹی حفصہ بھی ہے، اس میں ام سلمہ بھی ہے، اس میں عائشہ بھی ہے، اس میں زینب بھی ہے، ساری آپ کی بیویاں ہیں. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پردے کے پیچھے سے فرمایا یاد رکھو میرے بھائیوں، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے باوجود کہ روایتوں سے یہ معلوم ہوتا ہے، حافظ ابن حضرت قلانی رحمۃ اللہ علیہ محدث جلیل نے یہ لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام پردے کے مکلف نہیں تھے، حضرت پردے کے مکلف نہیں تھے، اس لیے کہ پردہ تو میرے آپ کے لیے ہیں جن کے خیالات باطل ہوا کرتے ہیں، جن کے ذہنیت خراب ہوا کرتی ہے، جن کے قلوب میں برائیوں کے مسائل ہوا کرتے ہیں، شیطانی وساوس ہوا کرتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام نفسانی خواہشات سے پاک، وساوس سے پاک، شیطان سے پاک، تمام کے تمام لوگوں سے پاک، آپ کے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. لیکن اس کے باوجود ماں عائشہ فرماتی ہے کہ کبھی بھی اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی عورت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر بیعت نہیں فرمائی، کبھی بھی. آپ کا بیعت کا طریق یہ تھا عورتوں کو کہ پردے کے پیچھے بٹھا دی، اور کبھی چادر پکڑوا دی، اور کبھی بلا چادر کے کلمات کہلوا دی، لیکن کبھی سامنے بٹھا کر کے ہاتھ لے کر کے آپ نے بیعت نہیں فرمائی. نہ معلوم آج کل کے پیروں کا کیا حال ہو گیا، یا اللہ ہی رحم فرمائے. ساری شریعت ایک طرف ہو گئی ہے، گویا کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کچھ ہے ہی نہیں کہ بیعت نہیں، بلکہ یہاں تک ہم نے تو سنا ہے کہ باقاعدہ رات کی خلوتوں میں عورتوں کے پاس اپنے پاؤں دبا دیے. بہت مشہور واقعہ ہے کہ ایک صاحب جو ہیں اپنے شیخ کے بہت معتقد تھے، اپنے پیر کے بڑے معتقد تھے، بہت زیادہ معتقد تھے،
لوگوں نے کہا تیرے پیر کا حال تو یہ ہے کہ وہ نماز بھی نہیں پڑھتا اور تو جو ہے اس کا معتقد بنا ہوا ہے. تو کہا نہیں میرے شیخ بہت بڑے. کہا اچھا چلو بہت بڑے ہیں تو ایک کام کرو آج تمہارے پیر کو گھر بلا لو اور نماز کا وقت ہو تو نماز پڑھنے کھڑا کر دو اس کو اگر اس کو قرآن آتا ہو. اور وہ نماز پڑھانے کھڑا تو ہوا اس لیے کہ مارے شرم جب کرتا کیا پیر بنا ہوا ہے نماز میں کھڑے تو ہونا ہی پڑے گا. جب وہ نماز کے لیے کھڑا ہوا تو دوران نماز کی رات وغیرہ تو پڑی نہیں گئی لیکن ہاں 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 کرنے لگا. تو لوگوں نے پوچھا کہ یہ ہاں ہاں کہا میں جب نماز کے لیے کھڑا ہوا تو میں نے دیکھا کہ کعبۃ اللہ میں کتا جا رہا تھا تو میں اس کو بھگا رہا تھا. مریض نے کہا کہ اچھا یہاں سے بیٹھ کر میرا شیخ جو ہے وہ کعبۃ اللہ کا کتا دیکھ رہا ہے. تو مریض کو بھی تھوڑی سی شرارت سجی اس نے ماشاء اللہ تعالی بریانی بنائی اور نیچے گوشت ڈال دیا اور اوپر چاول سے بہت لمبا سا بھر دیا. اس کے بعد شیخ کے سامنے رکھا اور شیخ بیٹھے ہوئے کھانا نہیں کھا رہے. فرمایا حضرت تناول فرمائے آپ بیٹھے ہوئے. فرمایا تم عجیب و غریب ہو چاول دیے ترکاری تم نے نہیں دیے بلا ترکاری بھی تو ساتھ ہونی چاہیے. تو حضرت کہاں بڑا عجیب و غریب مزلہ ہے یہاں بیٹھ کر ہندوستان میں بیٹھ کر کعبۃ اللہ کا کتا نظر آ رہا ہے اور چاول کے نیچے گوشت نظر نہیں آ رہا ہے. حقیقت حال یہ ہے کہ جو جعلی پیر ہوا کرتے ہیں جن کے پاس نہ سنت ہے نہ نبی کی نہ نبی کے طور و طریق ہے نہ نبی کا مزاج ہے نہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے اگر کسی نے یوں کہا کہ نبی نے ساری زندگی پڑھائی عورت کا ہاتھ پکڑا تو اس نے میرے نبی پر الزام رکھا ہے. مسلم شریف کی روایت ہے کہ اس نے میرے نبی پر الزام رکھا. حضرت کا یہ مزاج تھا ہی ہے. تو بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ عورتیں بھی آتی تھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لیکن بیعت ہونے کے طریقے یہ تھے کہ پردے کے پیچھے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیعت فرماتے تھے. کبھی بھی کسی عورت کا ہاتھ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی پردے کے پیچھے سے ان کو ڈانٹا اور یہ کہا کہ یاد رکھو اگر تم نے نبی کو ستایا تو کہیں ایسا نہ ہو اور نبی تم کو طلاق دے دے تو اللہ تعالیٰ تم سے بہتر عورتوں کو لے آئے گا جو تم سے بھی اچھے ہو جو تم سے زیادہ پاک دامن ہو تم سے زیادہ نماز پڑھنے والی ہو تم سے زیادہ طہارت والی. یہ عمر فرما رہے ہیں ازواج مطہرات کو اور اللہ تعالیٰ عمر کے منشے کے مطابق قرآن کریم میں آیت اتار رہے ہیں عطا ربہ ان طلقتکن ان یبدلہ ازواجا خیرا منکن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات طیبات وابکارا. سورہ تحریم میں فرمایا کہ بہت ممکن ہے کہ اے نبی اگر تم ان کو طلاق دے دو تو میں ان سے اچھی عورتیں تمہیں دے دوں گا جو پاک دامن بھی ہوگی جو روزہ رکھنے والی بھی ہوگی جو نماز پڑھنے والی بھی ہوگی جو عبادت گزار بھی ہوگی. تو قرآن کریم میں کئی مقامات ایسے ہیں کہ جہاں زمین پر عمر بول رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ آسمان سے ویسے ہی وہی اتار رہے ہیں. اسی لیے کہا گیا کہ موافقات عمر یعنی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موافقت میں بہت سارے مسائل کو اتار دیا بہت ساری آیات کو اتار دیا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بہت بڑے صحابی ہیں. بہرحال حضرات صحابہ کا مجاز یہ تھا کہ جن کو صحبت رسول مل گئی تھی ان کی زندگیاں بن گئی تھی. تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہندا کے باب میں علماء نے ایک سوال یہ کیا کہ بھلا نبی کی اتنی بڑی دشمن جس نے مکہ کی زندگی میں حضرت کو اتنا ستایا پھر مدینے آنے کے بعد بھی چین سے جینے نہ دیا اللہ نے ان کو ایمان کیوں دے دیا. اس پر علماء اور صوفیہ یہ لکھتے ہیں کہ ظاہر سی بات ہے کہ اس نے غزوہ احد کے اندر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو کلیجہ نکال کر چبایا تھا تو کچھ نہ کچھ ٹکڑا تو اس کے پیٹ میں چلا گیا ہوگا. ارے کچھ نہیں تو اس کا رس ہی چلا گیا ہوگا پیٹ میں. فرمایا حمزہ جیسا حمزہ اتنا بڑا آدمی توحید والا اور نبی کا معاون اور نبی کا مددگار جس کا دل توحید سے بھرا ہوا ہے اس کے دل کے کلیجے کا ٹکڑا ہندا کے پیٹ میں چلا جائے اور اس ہندا کو اللہ جہنم میں داخل کر دیے کیسے ہو سکتا ہے. اس حمزہ کے پیٹ کے کلیجے کے ٹکڑے کی بنیاد پر اللہ نے حضرت ہندا کو جہنم سے بچا لیا اور جنت میں داخل کر دیا. علماء لکھتے ہیں کہ حضرت حمزہ کے کلیجے کے ٹکڑے کی بنیاد پر اگر ہندا کا بچاؤ ہو جاتا ہے جہنم سے اور ایمان کی دولت مل جاتی ہے تو جن کے سینے میں قرآن ہے جو اللہ کا کلام ہے اللہ اس کو جہنم میں کیسے جائے گی.
یہ ہو نہیں سکتا ہے کہ تعالیٰ جن کو قرآن عطا کرے اور وہ جہنم میں چلا جائے. اللہ کی دین ہے جن کو اللہ تلاوت قرآن کا شوق دے دے, اللہ کی دین ہے جن کو تلاوت قرآن کا اللہ ذوق دے دے, جن کو حافظ قرآن بنا دے, جن کو قرآن پڑھنے کا اللہ تعالیٰ روزانہ شوق عطا فرما دے. یہ بہت بڑی دولت ہے جن کو تعالیٰ جل شانہ عطا فرما دے. تو خیر میں نے یہ بات اس لیے ذکر کی کہ جو مجلس قرآن اور مجلس درس اور مجلس حدیث ہوا کرتے ہیں اس میں یہی قرآن کریم کی باتیں اور اس سے شارح جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ باتیں جو آپ نے قرآن مبارکہ کی تشریح فرمائی ہے انہی باتوں کو ذکر کیا جاتا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا زمانہ ہے اور اس موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک یہودی آدمی جو بعد میں ایمان لے آئے اور اس کا نام کعب احبار ہے, بہت مشہور ہے یہ یہودیوں کے بہت بڑے عالم, بہت بڑے عالم, نبی کا زمانہ پایا لیکن نبی کے زمانے میں ایمان نہیں لائے اس لیے صحابی نہیں, حضرت عمر کے زمانے میں ایمان لائے اس لیے یہ تابعی ہے, دور نبوت میں تھے لیکن چونکہ ایمان نہیں تھا اور کفر کی حالت میں نبی کو دیکھنے سے وہ تابعی نہیں ہوگا. ایمان کی حالت میں نبی کو دیکھیں اور ایمان پر موت ہو اسی کو صحابی کہا جاتا ہے. کفر کے زمانے میں تو بہت سارے لوگوں نے نبی کو دیکھا لیکن جب ایمان نہیں ہے تو ان کو صحابی کیسے کہا جائے. بہرحال کعب احبار حضرت عمر کے زمانے میں ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں کہ عمر قرآن کریم میں ایک آیت جو نازل ہوئی ہے اگر وہ آیت ہمارے وہاں نازل ہوتی یعنی ہماری تورات میں اترتی اور ہماری کتاب میں اترتی اور ہمارے مذہب یہودیت میں اگر اترتی تو جس دن اترتی اس دن کو ہم عید بنا لیتے اور ہر سال ہم اس خوشیاں مناتے اس دن کے آنے کے اوپر. تو حضرت عمر نے فرمایا کہ وہ کون سی آیت ہے؟ فرمایا اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ وہ آیت ہے کہ یہ آیت اگر ہماری تورات میں اتر جاتی تو ہم اس کو یوم العید بناتے اور ہر سال اس دن کو خوشیاں مناتے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا مجھے خوب معلوم ہے کہ یہ آیت ہمارے قرآن میں جو اتری ہے وہ کہاں اتری اور کب اتری اور کس موقع پر اتری. پھر حضرت عمر نے فرمایا کہ عرفہ کا دن تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع میں چلے تھے اور حجت الوداع میں حضرت عرفہ کے دن مقام عرفہ پر تھے, عرفہ کے میدان میں تھے اور اپنی اونٹنی پر آپ سوار تھے بیٹھے ہوئے تھے اور ظہر اور عصر کی نماز کو پڑھ لیا تھا اور اس کے بعد آپ اپنی اونٹنی پر بیٹھے ہوئے تھے اور اس درمیان ہم تعالیٰ جل شانہ نے آپ پر اس آیت کو اتارا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم. یہ قرآن کی سب سے آخری آیت ہے جو اتری, یہ قرآن کی سب سے آخری آیت ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. حضرت عمر کے کہنے کا منشا یہ ہے کہ اے کعب احبار تم تو اپنی طرف سے عید بناتے, ہمارے لیے تو اللہ ہی نے عید بنا دیا کہ وہ عرفہ کا دن تھا. یہ اللہ کی عنایت تھی ہمارے اوپر کہ اللہ نے عرفات میں اس آیت کو اتار کر ہمارے لیے تو خود ہی عید بنا دیا. تو بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وہ عرفہ میں آیت اتری اور اس آیت کے اوپر کیوں خوشیاں, اس لیے کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جو مضمون بیان فرمایا کہ آج اکملت لکم دینکم میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا, واتممت علیکم نعمتی اور دین اسلام جو ایک نعمت ہے میں نے اس کو کامل و مکمل کر دیا. اس کا مطلب یہ نکلا کہ یہ مسجد جب کامل و مکمل ہو چکی تو اب اس میں کہیں بھی ایک اینٹ رکھنے کی جگہ نہیں ہو سکتی ہے, میں نے جب دین کو مکمل کر دیا محمد الرسول اللہ کے ذریعے سے تو اب نئے نبی کے ذریعے سے دین کی اشاعت کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی. یہ آیت خود ہی بتا رہی ہے ان جھوٹے نبیوں کے سلسلے میں جو اس وقت کے دعوے دار بنے ہوئے اور غلط طلب استعمال کرتے رہتے. ورضیت لکم الاسلام دینا اور تیسری بات جو نبی کریم جو اللہ جل شانہ نے فرمائی وہ یہ کہ میں تمہارے دین اسلام سے راضی ہو گیا. نہ یہود کو یہ کہا کہ میں تمہارے دین سے راضی, نہ عیسائیوں سے کہا کہ میں تمہارے دین سے راضی, لیکن مسلمانوں سے اللہ کہہ رہا ہے کہ میں تمہارے دین سے راضی ہو گیا. کائنات کا مالک اپنے مخلوق سے اس کی دین کے اوپر جب راضی ہو جائے تو اس سے بڑھ کر بشارت کوئی نہیں, اس سے بڑھ کر خوشخبری کوئی نہیں. یہ آیت جب نازل ہوئی ہے تو اس کے بعد اسلام کامل و مکمل ہوا
اور ایمان کامل و مکمل ہوا. اور میرے بھائیو اسلام کامل و مکمل نعمت ہے, اور ایمان ایک کامل و مکمل نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا فرمائی ہے. نعمتیں تو اللہ نے بہت ساری دی. کچھ لوگ مجھے ملنے کے لیے آ جائے تھے جو اپنے وہاں کوئی بیمار ہے, ان کی بیماری کا میرے سامنے تذکرہ کر رہے تھے. تو میں نے ان سے یہ کہا ان ملنے والوں سے کہ وہ کہنے لگے کہ آکسیجن پر رکھے ہوئے ہیں اور آکسیجن چلایا ہوا ہے اور سانس کی بڑی تکلیف ہے اور پھیپھڑے ان کے جو ہے ناکام ہو گئے ہیں, لنگس ان کے کام نہیں کر رہے ہیں جس کی بنیاد پر آکسیجن چلایا گیا ہے اور اس کی بنیاد پر وہ سانس لے رہے ہیں. تو میں نے کہا کتنی عمر ہوئی؟ تو انہوں نے بتایا کہ وہ میرے والد صاحب ہے اور 72 سال کی عمر 72 یس کے وہ ہو گئے اور لنگس ان کے کام نہیں کر رہے ہیں اس لیے آکسیجن چلایا ہے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جس ہاسپٹل میں ہم نے ایڈمٹ کیا ہے تو وہ آکسیجن کا ایک گھنٹے کا چارج جو ہے ₹1000 لیتے ہیں, یعنی ایک گھنٹہ آکسیجن چلتا ہے تو ₹1000. تو 24 گھنٹے جب آکسیجن چلے گا تو اس صورت میں ₹24000 تو اسی کے ہو گئے. تو میں نے ایک آہ کھینچی اور میں نے کہا افسوس صد افسوس کہ یہاں ایک گھنٹہ سانس لینے پر ₹1000 دے رہے ہیں اور 72 سال تک اللہ بلا مشینوں کے بلا پیسوں کے ہمیں سانس لینے کا موقع دیا. خدا پاک کی قسم ₹1000 تو درکنار دو رکعت شکرانے کی بھی نصیب کی. ہم جو جی رہے ہیں اللہ کے اس جو ہیں اوریجنل سانس کے اوپر جو اللہ تعالیٰ ہمیں جلا رہا ہے, اور جو ہم آکسیجن لے رہے ہیں جو سانس لے رہے ہیں اس پر اللہ ہم سے کچھ نہیں مانگ رہا ہے. کبھی ہم سے کہا کہ تم مجھے ₹1000 گھنٹے کے پے کرو؟ کبھی کہا؟ اور اگر وہ ₹1000 ہم سے مانگنے پر آ جائیں تو 72 سال کے گھنٹے گن لو, خدا پاک کی قسم میرا گھر زمین کاروبار میری ذات بک جائے گی, لیکن اللہ کا حق ادا نہیں کر سکتا. اس مالک کریم نے کتنا بڑا احسان فرمایا, کتنا بڑا احسان فرمایا کہ اس رب کریم نے ہمیں اپنا اوریجنل سانس لینے کی ہمیں جو نعمت عطا فرمائی, اور اس نعمت پر اس نے کوئی پیسہ نہیں مانگا. اس نے کہا بس میرا شکر ادا کرو, میرا شکر ادا کرو. کی ملمت حضرت عبد الثانوی رحمۃ اللہ علیہ نے غالباً لکھا ہے اپنے دادا کے باب میں, فرمایا کہ میرے دادا یا مفتی شفیع صاحب کے والد صاحب کے باب میں, واللہ عالم یہ واقعہ ہے, فرمایا کہ ہمارے دادا یا ہمارے والد صاحب کا حال یہ تھا کہ روزانہ رات میں بیٹھتے تھے تو بہت دیر تک اللہم لک الحمد ولک الشکر, اللہم لک الحمد ولک الشکر, اللہم لک الحمد ولک الشکر پڑھتے رہتے تھے پڑھتے رہتے تھے. فرمایا ہم نے پوچھا کہ ابا جی دادا جان یہ آپ بار بار یہ کلمات روزانہ رات کو بہت دیر تک پڑھتے رہتے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ بیٹے میں صبح سے لے کر ابھی رات تک میں جتنی نعمتیں اللہ نے مجھ کو عطا فرمائی میں ابھی اس کو گنتا ہوں کہ اللہ نے مجھ کو صبح میں صحیح سالم اٹھایا, اللہم لک الحمد ولک الشکر. پھر اس نے مجھ کو وضو کرنے کا موقع دیا اور استنجا کروایا, اللہم لک الحمد ولک الشکر. پھر مجھے نماز پڑھنے کی توفیق دی, اللہم لک الحمد ولک الشکر. پھر گھر لایا تو مجھے چائے اور کھانا کھلایا, اللہم لک الحمد ولک الشکر. فرمایا اٹھتا ہوں سب سے لے کر سونے تک میں دن بھر میں جتنی نعمتیں اللہ نے مجھ کو دی میں اس کو یاد کر کے ہر نعمت پر لک الحمد ولک الشکر, لک الحمد ولک الشکر, لک الحمد ولک الشکر. تو مرض الوفات میں ان کی روح نکل رہی ہے, ان کے بعد میں لکھا ہے کہ آخری وقت میں جب ان کی روح نکل رہی ہے تو جملہ ان کی زبان سے نکلا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہم لک الحمد ولک الشکر, اور روح نکل گئی. اگر شکر پر زندگی گزری ہے تو اب تعالیٰ شاکرانہ مزاج ہمیں عطا فرمائیں گے اور موت ہماری ایسی آئے گی. اور اگر ظلماتی گناہوں والی زندگی میری آپ کی گزری ہے, اللہ ہی حفاظت فرمائے, اللہ ہی حفاظت فرمائے, تو پھر ہمارے لیے مسئلہ بہت مشکل ہو جائے گا. حضرت مائی صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ زمین میں جب تم بیج ڈالتے ہو تو اچھا بیج ڈالتے ہو, وہ بھی کوپن نکالتا نکالتا بڑا درخت بنتا ہے, اور کوئی کانٹے دار بیج ڈالتے ہو وہ بھی کوپن نکالتا نکالتا بڑا درخت بن جاتا ہے. فرمایا اگر تم نے عبادت اطاعت فرما برداری اچھے اخلاق اچھی زبان اس کا بیج اگر تم نے ڈالا ہے وہ ایک بہت بڑا درخت بنے گا, اور اس درخت سے جتنے لوگ فائدہ اٹھائیں گے اب تعالیٰ تمہاری قبر میں یہ سال ثواب بناتا چلے گا. اور اگر تم نے
برائی کا بیج ڈال دیا، غیبت کا، برائیوں کا، مار دھار کا، کسی کے خلاف سازشوں کا، اگر تم نے بیج ڈال دیا تو یہ نہ سوچنا کہ یہ بیج زمین میں ختم ہو گیا، وہ بھی ایک درخت بن کر کے نکلے گا، اور اس درخت کے کانٹے جتنوں کو لگیں گے ان سب کا گناہ تمہاری قبر میں تم کو پہنچتا رہے گا. اللہ میری آنکھ کی حفاظت فرمائے، اللہ میری آنکھ کی حفاظت فرمائے، اور اب تعالیٰ ہمیں اچھے بیج ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے، اور برے بیج کو ڈالنے سے اللہ میری آنکھ کی حفاظت فرمائے. آج ہماری زندگیاں جو ہیں وہ اچھی سوچوں والی کم رہ گئی، بری سوچوں والی زیادہ ہو گئی. ہم اچھی سوچ والے کم رہ گئے اور بری سوچ والے ہم زیادہ رہ گئے. میرے بھائیو، حقیقت یہ ہے کہ ہماری سوچ اچھی ہونی چاہیے، ہم اچھے اخلاق والے ہونے چاہیے. ہمارے شیخ یونس صاحب فرمایا کرتے تھے، اگر تم نے ذکر نہیں کیا تو اللہ یہ نہیں پوچھے گا تم نے ذکر نہیں کیا تھا، تم نے تسبیح نہیں پڑھی تو اللہ یہ نہیں پوچھے گا کہ تم نے تسبیح کیوں نہیں پڑھی، اگر تم نے اوابین کبھی نہیں پڑھی اللہ نہیں پوچھے گا کہ تم نے اوابین کیوں نہیں پڑھی. کفل ہے یہ تو پلو بہت اچھا، نور دلا نور، اضافہ ہی اضافہ ہوتا چلا جائے گا، ثواب میں بڑھوتری ہوتی چلی جائے گی. اگر اشراق نہیں پڑی کبھی اللہ یہ نہیں پوچھے گا کہ تم نے اشراق نہیں پڑی، یہ نوافل ہے، اور نوافل کے نہ پڑھنے پر اللہ کا کوئی سوال نہیں ہوگا، لیکن گناہ کے اوپر اللہ ضرور پوچھے گا کہ یہ گناہ کیوں کیا تھا، اس کی بات پر ضرور ہو. اس لیے ہمیں چاہیے کہ برے کانٹوں کا بیج ڈالنے کے بجائے اچھی چیزوں کا بیج ڈالنے والے بنے. تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ اسلام بہت بڑی نعمت ہے، ویسے میں نعمت ہی پر اگر ابھی گفتگو کروں تو بہت دیر ہو جائے گی. میں نے ایک نعمت آپ کو گنوائی کہ تعالیٰ جل شانہ نے ہمیں جو آکسیجن دیا ہے اور جو جس کے اوپر ہم جی رہے ہیں، اور صبح سے شام تک اور شام سے صبح تک ہم جو سانس لے رہے ہیں، یہ سانس پر اللہ تعالیٰ ایک پیسہ بھی ہم سے نہیں لیتا. اگر وہ خدا پیسہ لینے پر آ جائے تو میری زندگی بک جائے گی، لیکن میں اللہ کا حق ادا نہیں کر سکتا، ان سانس کے اوپر کچھ نہیں دے سکتا ہوں. تو حقیقت یہ ہے کہ اپنے رب کا یہ احسان ہے، ان احسانوں میں احسان عظیم یہ ہے کہ اس نے مجھ کو ایمان دیا، اسلام دیا، مومن بنایا، مومنانہ گھرانے میں پیدا کیا، باپ بھی مومن، ماں بھی مومن، ماحول بھی ایمان والا ملا، اور پیدا ہوتے ہی کانوں میں اشہد ان لا الہ الا اللہ اور اشہد ان محمد رسول اللہ کی پھونکیں ماری گئی، اور ہماری زندگی کو آباد کیا گیا، اور صرف اتنا نہیں بلکہ پیدا ہوتے ہی ہمارے نام پر جانور ذبح کیا گیا اللہ کے خاطر، جس کو عقیدہ کہا گیا، تاکہ شیطان مردود سے آنے والی اولادوں کی حفاظت ہو جائے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ طرح طرح کی نعمتوں سے اللہ تعالیٰ ہم کو نوازتا چلا گیا اور ایمانی ماحول میں ہم کو بڑا کیا. اب افسوس اور افسوس ہمارا حال یہ ہے کہ جیسے جیسے ہم بڑے ہوئے ساری دنیا کی چیزوں کو تو نعمت سمجھا کہ دولت نعمت، مکان نعمت، بیوی نعمت، ساری چیزیں نعمت، یقیناً ساری نعمتیں ہیں، لیکن سب سے بڑی نعمت جو ایمان ہے اس کو ہم نے نعمت ہی نہیں سمجھا. اتنی بڑی دولت ہے، اتنی بڑی دولت ہے بھائی. دنیا کا حال تو یہ ہے کہ امیر بھی جی رہا ہے، غریب بھی جی رہا ہے، اچھے کھانے پر بھی جی رہا ہے، اور چکنی روٹی پر بھی جی رہا ہے، شاندار بنگلے میں بھی جی رہا ہے، اور سیدھے سادھے مکان میں بھی جی رہا ہے، اور جو ہے اچھے بیڈ پر بھی جی رہا ہے، اور چٹائی کے اوپر بھی جی رہا ہے، اور پتلی چادر کے اوپر بھی جی رہا ہے، اور فٹ پاتھ کے اوپر ایک پیپر کو اور کر کے بھی وہ زندگی کو اپنے گزار رہا ہے. زندگی تو دونوں طرف کٹ جاتی ہے، چلتی رہتی ہے. اصل مسئلہ تو آخرت کا ہے، قبر کا ہے، حشر کا ہے، اور اس کے اندر اگر سب سے بڑی کوئی نعمت ہے تو وہ ایمان کی نعمت، اس سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں ہو سکتی. ایمان سب سے بڑی نعمت ہے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو کسی ایمان کی صداقت کی فکر تھی. آپ نے نام سنا حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ، یاد رکھو میں تقریر نہیں کر رہا، میں گجرات کے دلوں کو جھنجھوڑ رہا ہوں، میں تقریر وقریر نہیں کر رہا، میں آپ کے دلوں کو جھنجھوڑ رہا ہوں کہ ہمیں اس وقت کن چیزوں کی ضرورت ہے. حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جب وحی کا نزول ہوتا تھا تو اللہ کے حبیب نے کچھ صحابہ جو لکھنے والے تھے ان کو بلاتے تھے اور ان کے پاس وحی لکھواتے تھے کہ آج یہ وحی اتری ہے، اس کو لکھ لو. ان کتابہ نے وحی، یعنی کاتبین وحی کے اندر حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہے، اور پھر حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت وہ ہیں جو غسیل الملائکہ قرار دی گئی. یعنی یہ جب شہید ہوئے ہیں تو ان کا بیٹا بہت رو رہا تھا، بہت رو رہا تھا، اور بتایا یہ گیا ان کی بیوی کی طرف سے کہ رات میں انہوں نے اپنی بیوی سے صحبت کی تھی اور اللہ کے نبی کا ادھر اعلان ہو گیا کہ اللہ کے راستے میں چلنا ہے، اور ان کا غسل رہ گیا اور وہ بغیر غسل کے چل پڑے اور شہید ہو گئے. تو حال یہ ہے کہ فرشتوں نے ان کو غسل دیا، یہ غسیل الملائکہ قرار دیے گئے.
حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی حیات کا واقعہ ہے ان کا، وہ فرماتے ہیں کہ نافق حنظلہ، حنظلہ منافق ہو گیا، حنظلہ منافق ہو گیا، حنظلہ منافق ہو گیا. ابو بکر صدیق ملے، فرمایا حنظلہ منافق ہو گیا. ابو بکر کہنے لگے کیسے منافق ہو گئے؟ فرمایا نبی کی مجلس میں جو میری کیفیت ہوا کرتی ہے اور وہاں جو میرا دل رہتا ہے، وہ جو ہے اپنے گھر پہ جانے کے بعد، بیوی بچوں میں جانے کے بعد، وہ کیفیت اور وہ حال میرا نہیں رہتا. صدیق اکبر کہنے لگے کہ یہ حال تو میرا بھی ہے کہ نبی کی مجلس میں میرا یہ حال اور گھر پہ جانے کے بعد میرا حال تھوڑا سا وہ نہیں رہتا ہے، بیوی بچوں کے اندر میں مشغول ہو جاتا ہوں، تب تو میں بھی منافق ہو گیا. میرے بھائیوں اس جملے پر غور فرمائیں کہ اتنا سا تغیر، حالانکہ یہ کوئی تغیر نہیں تھا، یہ تو ہوتا ہے ایسا کہ ایک جو ہے یہاں ایک ماحول ہے جو اس وقت بنا ہوا ہے اور طبیعت پر ایک اثر پڑ رہا ہے، اور ظاہر سی بات ہے اپنے گھر پر جانے کے بعد ذرا ہنسی مذاق بھی بیوی بچوں سے ہو جائے گی، ذرا کھیل بھی ہو جائے گا اپنی بیوی بچوں کے ساتھ. ظاہر سی بات ہے کہ ایک حالت تو رہتی نہیں، لیکن صحابہ کو ایمان کی فکر اتنی تھی کہ اتنے سے بدلاوے کو اور اتنے سے تغیر کو بھی اپنے آپ کو منافق سے ثابت کر. اور میرا آپ کا حال یہ ہے کہ نمازیں بھی چھوٹ جاتی ہے لیکن دل پر وسوسہ تک نہیں آتا کہ میں ایمان سے نکل گیا. ہم روزہ بھی چھوڑتے ہیں، ہم جھوٹ بھی بولتے ہیں، ہم نہ معلوم کیسے کیسے گناہ بھی کر لیتے ہیں، لیکن دل میں خیال تک نہیں آتا کہ میں اللہ سے دور ہو گیا، میں اللہ کی لعنت کا مستحق ہو گیا، میں تعالیٰ کی طرف سے بہت دور ہو گیا. وہاں ذرا سے بدلاوے کے اوپر یہ مسئلہ ہو گیا. دونوں کے دونوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور حاضر ہونے کے بعد فرمایا کہ یا رسول اللہ میرا ہمارا یہ حال ہے کہ آپ کی مجلس میں جو کیفیت ہوا کرتی ہے وہ گھر پہ جانے کے بعد نہیں رہتی. تو اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر گھر پہ جانے کے بعد بھی یہی کیفیت رہتی تو اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، فرمایا پھر تو فرشتے تمہاری ملاقات کے لیے آتے، فرشتے تم سے مسافہ کرتے. پھر حضرت نے فرمایا کہ ہاں وہ ہاں یہ بھی کیفیت ہے، وہ بھی کیفیت ہے، یعنی یہ کوئی منافق پناہ نہیں ہے، وہ بھی ایک کیفیت ہے. اس روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا اس بات کی طرف کہ یاد رکھو تم انسان ہو اور انسانی تقاضے ہیں، اس انسانی تقاضے کی بنیاد پر گھر پہ جانے کے بعد تھوڑی سی کیفیت کا بدل جانا یہ ممکن ہے. تم فرشتے نہیں ہو، تم فرشتے نہیں ہو، اس لیے کہ فرشتوں کا حال یہ ہوا کرتا ہے کہ نہ ان کو بیوی کی ضرورت، نہ بچوں کی ضرورت، نہ کھانے کی ضرورت، نہ پینے کی ضرورت، نہ استنجا کی ضرورت، نہ مکان کی ضرورت، کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے. تم تو بشر ہو، انسان ہو، اور انسان ہونے کے ناطے سے یہ کیفیت رہنے والی ہے. حضرت نے اشارہ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تمہاری یہ جو کیفیت ہے یہ کیفیت افضل ہے فرشتوں کے مقابلے میں. کیوں افضل ہے؟ اس لیے کہ فرشتوں کے پاس خواہشات نہیں ہے، اس لیے وہ 24 گھنٹے عبادت کرے تو کیا ہوا، تمہاری خواہشات ہیں، تمہارے بیوی بچے ہیں، تمہاری ضروریات ہیں، تمہاری تجارتیں ہیں، تمہاری دکانیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ تمہاری ساری ضروریات لگی ہوئی ہے، اور ان تمام کے باوجود تم اللہ کی عبادت کر رہے ہو تو تمہارا مقام فرشتوں سے بھی اونچا ہے. یہ خوب یاد رکھے. بہت سے لوگ کہتے ہیں فرشتے بن جاؤ، فرشتے بن جاؤ، ارے فرشتوں سے زیادہ تو انسان کا مقام اونچا ہے. اس لیے کہ انسان ساری ضرورتوں کو پورا کر کے اللہ کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے. حدیث شریف میں حضرت شعبی رحمت اللہ علیہ نے روایت نقل فرمائی کہ جو آدمی غلام ہو اور وہ اپنے مولا کا حق بھی ادا کرے اور اللہ کا حق بھی ادا کرے، اللہ اس کو دگنا ثواب ادا فرمائے. تین قسم کے لوگوں کے متعلق فرمائے، اس میں ایک آدمی یہ بھی ہے کہ جس نے اپنے آقا کا حق بھی ادا کیا، آقا کی خدمت بھی کی، اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے فرائض کو بھی ادا فرمایا، اللہ تعالیٰ اس کو ڈبل ثواب عطا فرماتے ہیں. کیوں ڈبل ثواب؟ اس لیے کہ اس کو مشقت ہے، تکلیف ہے کہ مولا کے حقوق بھی پورے کرنے، صحت کے حقوق بھی پورے کرنے، اور پھر اللہ کے حقوق بھی پورے کرنے. صحت کہہ رہا ہے یہ کام کرو، اور نماز کا وقت ہو رہا ہے اس کو نماز بھی پڑھنا ہے، تو وہ صحت کے کام کو جلدی جلدی کر کے پھر نماز کے لیے جا رہا ہے. فرمایا اس کی نماز پر اللہ ڈبل ثواب عطا فرمائے. تو حقیقت یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ فرشتوں سے افضل ہے، اس لیے کہ اس کے اندر سارے تقاضے ہیں، اس کے باوجود یہ اللہ کی عبادت میں لگا ہوا ہے. تو یہی وہ مزاج تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کا بنایا تھا،
اور وہ مجاز یہ بنایا تھا کہ یاد رکھو شریعت جو ہے وہ کبھی تم سے پامال نہ ہونے پائے، شریعت کبھی تم سے پامال نہ ہونے پائے. میں دو چار مثالیں احادیث مبارکہ سے آپ کو سمجھاؤں تاکہ یہ اور زیادہ سمجھ میں آ جائے کہ مزاج جب بنتا ہے نا تو پھر اس صورت میں انسان کا حال یہ ہو جاتا ہے کہ دنیا چھوڑنا اور دو پیسے چھوڑ دینا اور جو ہے مصائب کو برداشت کر لینا یہ انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے، لیکن اللہ کو ناراض کرنا اس کے لیے آسان نہیں ہوتا. اللہ کو راضی کرنا کبھی بھی نہیں چھوڑتا ہے، وہ یہ سوچتا ہے کہ میرا مولا راضی رہے چاہے یہ سارے مسائل چھوڑ دیں. روایتوں میں آتا ہے کہ شراب عربوں کی گتوں میں پڑی تھی، شراب کے بغیر ان کی زندگی نہیں تھی، ان کی زندگی کا حال یہ تھا کہ صبح سے شام تک وہ شرابوں کے نشے میں رہتے تھے، حتیٰ کہ شراب اتنی پیاری ان کو تھی، اتنی پیاری تھی کہ اس زمانے میں زیادہ تر شراب جو ہے انگور سے بناتے تھے، گریپس سے بناتے تھے. تو انگور کو ان لوگوں نے نام رکھ دیا تھا کرم. کرم کا معنی ہوتا ہے کریمی، رحم کرنے والا. اتنی محبت تھی انگور سے، اتنی محبت تھی کہ اس سے شراب بنتی تھی تو اس کا نام کرم رکھا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کی اصلاح فرمائی اور یہ فرمایا انگور کو کرم نہ کہو، کرم تو مومن کی صفت ہے، اللہ نے مومن کو کریم بنایا ہے، انگور کرم نہیں ہے. تو شراب ان کی گتیوں میں پڑی ہوئی تھی، ان کے نشے میں شراب دوڑ رہی تھی، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب شریعت والا ان کا مزاج بنایا اور عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر شراب کا دور چل رہا ہے اور صحابہ کرام بیٹھ کر شراب پی رہے اور پلانے والا پلا رہا، اتنے میں ایک اعلان کرنے والا نکلا. حضرت انس سے فرمایا عبد الرحمن نے دیکھو کوئی اعلان ہو رہا ہے باہر. جب باہر گئے تو حضرت انس نے آ کر فرمایا کہ شراب حرام ہو گئی اور یہ اعلان کرنے والا یہ اعلان کر رہا ہے کہ شراب حرام ہو چکی ہے. اسی موقع پر جن کے ہاتھوں میں گلاس تھے وہ پھینک دیے اور برتن تھے اس کو توڑ دیے اور منہ میں تھی اس کو نکال دیا اور قید کر ڈالی اور اپنے پیٹ کو صاف کر دیا. حالانکہ نہ پولیس آیا اور نہ کوئی جو ہے ڈی ایس پی آیا اور نہ کوئی پی ایس آئی آیا اور نہ کوئی پی آئی آیا اور نہ کوئی فوج اور بلدری آئی، کوئی وہاں نہیں آیا. بس ایک نبی کا منادی اعلان کرتا ہوا چلا اور ان لوگوں نے سارے شرابوں کے برتن کو توڑ دیا. وجہ اس کی یہ تھی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس رہ کر ان کا مزاج شریعت والا بن گیا تھا. روایتوں میں ایک واقعہ ملتا ہے، ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے غلط مسئلہ ہو گیا ایک عورت کے ساتھ. اب ان کو کسی نے نہیں دیکھا تھا، کوئی جانتا بھی نہیں تھا کہ انہوں نے کوئی غلط کام کر لیا ہے، زنا کا کام ان سے ہو گیا ہے. نہ کوئی پولیس کو معلوم، نہ کوئی حاکم کو معلوم، نہ کوئی جج کو معلوم، کسی کو معلوم نہیں تھا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ مزاج شریعت جب ان کا بنا ہوا تھا تو حال یہ ان کا ہوا کہ وہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، حالانکہ وہ صحابی جانتے تھے کہ اس پر جو سزا ہے میرے لیے وہ اتنی خطرناک سزا ہے کہ میں اور آپ ہم اس سزا کو سنتے ہیں تو ہمارے بال کھڑے ہو جاتے، ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے کہ اگر غیر شادی شدہ ہو تو 100 کوڑے مارو اور اگر شادی شدہ ہو تو اس کو میدان میں کھڑے کر کے پتھر مار کر کے اس کو ختم کر دو اور جب تک کہ وہ مرے نہیں پتھر مارتے رہو. ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے. کیا اس صحابی کو پتا نہیں تھا کہ میرے اوپر اتنی بڑی سخت سزا جاری ہو جائے گی اس لیے کہ میں شادی شدہ ہوں اور پھر مجھے پتھر سے مارا جائے گا اور جب تک میری جان نہیں نکلے گی وہاں تک پتھروں سے مجھے مار پڑتا رہے گا اور کبھی سر پہ لگے گا اور کبھی پہلو پر لگے گا اور کبھی پیٹ میں اور کبھی پیچھے لگے گا، نہ معلوم کہاں کہاں سے لوگ مجھے ماریں گے. کیا ان کو پتا نہیں تھا؟ لیکن مزاج شریعت چونکہ بنا ہوا تھا اس لیے وہ یہ چاہتے تھے کہ دنیا کی سزا برداشت کر لوں لیکن میرے مولا کے پاس مجھے کوئی سزا نہ ملے. اس لیے اللہ کے نبی کے دربار میں آئے اور فرمایا مجھے پاک کر دیجئے، مجھ سے یہ گناہ ہو گیا. نبی نے ٹالنے کی کوشش کی کہ جاؤ چلے جاؤ توبہ کر لو، نہیں ہوا ہوگا، شاید بوسہ دے دیا ہوگا، صرف ہاتھ پکڑا ہوگا، آگے کچھ نہیں ہوا ہوگا. اور صحابی فرماتے ہیں کہ نہیں نہیں یا رسول اللہ، صاف صاف طور پر یہ مسئلہ ہوا ہے. انہوں نے جب 4 مرتبہ اقرار کر لیا تب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کو سنسار کرنے کا اور ان کو پتھر مار کر کے رجم کرنے کا حکم دیا اور پھر ان کی جان نکلی اور جان نکلنے کے بعد خالد ابن ولید کی زبان سے جملہ نکل آیا کہ اور کسی صحابی کی زبان سے کہ اللہ کی لعنت ہو اس کے اوپر کہ اس کا خون مجھ کو لگا. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا نہ کہو. اور چند دن کے بعد جب چل رہے تھے نبی علیہ السلام
تو مری ہوئی بکری ابو داؤد شریف میں پڑی ہوئی تھی اور وہ اتنی پھول گئی تھی اتنی پھول گئی تھی تو وہ صحابی جنہوں نے کوئی غیبت کی تھی ان حضرت معاذ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پتھر مارنے کے موقع پر ان کو وہ نبی کے ساتھ تھے, انہوں نے فرمایا اللہ کے حبیب نے ان سے کہ اس بکری کو کھا لو, تو وہ کہنے لگے یا رسول اللہ ہم اس کو کیسے کھائیں, یہ تو مری ہوئی ہے چند دنوں کی, یہ پھول چکی ہے, اس کے اندر سے بدبو آ رہی ہے. فرمایا اس دن تم نے جو میرے مائز کی برائی کی تھی وہ اس سے بھی زیادہ خطرناک, وہ اس سے بھی زیادہ خطرناک. آج ہم جو غیبتوں میں مبتلا ہیں, ہم جو برائیوں میں مبتلا ہیں, اور ہماری زبان جو ہر وقت رتب اللسان ہے لوگوں کی برائیوں کے اندر, یہ اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. تو حضرت معاذ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانتے تھے یہ مسئلہ, لیکن اس کے باوجود شریعت کا مزاج چونکہ بنا ہوا تھا, آ کر کے انہوں نے اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا. حضرات صحابہ کرام کا مزاج یہ تھا کہ وہ متبنہ بیٹے کو یعنی اپنے لے پالک بیٹے کو میراث دیتے تھے اور بھرپور میراث دیتے تھے. قرآن کریم کا حکم آ گیا کہ متبنہ بیٹے کو میراث نہیں دی جائے گی, وہ تمہارا حقیقی بیٹا نہیں ہے, وہ حقیقی تمہارا بیٹا نہیں ہے. اس کو بس فوراً تسلیم کر لیا اور اپنے ماحول کو ایک طرف رکھ دیا. آخر وہ کون بات تھی کہ اپنا بنا ہوا مزاج ان لوگوں نے چھوڑ دیا. حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک مرتبہ ان کے مکان پہ تشریف لے میں گیا تو عبداللہ ابن عمر کے غلام کو حضرت نے حکم دیا کہ بکرا ذبح کرو. وہ بکرا ذبح فرمایا, عبداللہ ابن عمر کہیں باہر گئے پھر آئے اور آنے کے بعد فرمایا بھائی میرا پڑوسی یہودی جو ہے, میرا پڑوسی ہے وہ یہودی ہے, فرمایا اس کو دینا نہ بھولنا گوشت, اس کو گوشت دینا نہ بھولنا. پھر گئے تھوڑی دیر کے بعد واپس آئے, فرمایا وہ میرا پڑوسی یہودی ہے اس کو دینا نہ بھولنا. پھر تھوڑی دیر کے بعد پھر آئے تو لوگوں نے کہا کہ حضرت یہ بار بار آپ یاد کیوں دلاتے ہیں, وہ ایک مرتبہ تو بول دیا. فرمایا میرے نبی نے پڑوسیوں کے اتنے حقوق بیان فرمائے, اتنے حقوق بیان فرمائے کہ ہم تو یہ سمجھتے تھے کہ کہیں میرے بیٹے کی طرح پڑوسی کو بھی میراث نہ ملنے لگے. یہ پڑوسی کے حقوق بیان فرمائے. آج میرے اور آپ کے پڑوسی ہم سے جو ہے پریشان آ رہے ہیں, ہمارے پڑوسیوں کا حال یہ ہے کہ وہ ہم سے پریشان, وہ یہودی ہے آپ کا پڑوسی اور آپ اتنا اہتمام فرما رہے, آج ہمارا پڑوسی جو ہے وہ ہم سے پریشان ہے, کبھی اس کے مکان پر پانی گرا دیا, کبھی اس کے اوپر کورا کباڑ ڈال دیا, کبھی گندگی ڈال دی, اور ہمیں یہ بھی فکر نہیں ہے کہ میرے پڑوسی کو میری وجہ سے ایذا اور تکلیف ہو رہی ہے. آخر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ عمل کیوں تھا؟ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا مزاج بنایا تھا. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, جب یہ آیت نازل ہوئی ہے تو صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور فرمایا کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ تو جو ہے ہماری محبوب چیز مانگ رہا ہے ہم سے, ہماری محبوب یعنی جو چیز تم کو پیاری ہو وہ اللہ کے راستے میں دو, جب تمہاری پیاری ہو. اور ہم کون سی چیز دیتے ہیں؟ جو کھانا بگڑ گیا وہ غریب کو دیتے ہیں, جو کپڑے جو ہم نہیں پہنتے وہ غریب کو دے دیتے ہیں, جو فدے پرانے کپڑے ہو گئے وہ غریب کو دیتے ہیں, اور جو ہیں جس کو ہم پسند نہیں کرتے وہ غریبوں کو دیتے ہیں, اور اچھی چیز کوئی غریبوں کو نہیں دیتا ہے بلکہ ایسی ردی ستی چیزیں غریبوں کو دیا کرتے ہیں. فرمایا اللہ جل شانہ نے لن تنالوا البر, تم ہر کس بھلائی کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ تم اپنی محبوب چیز کو خرچ نہ کرو. تو صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور آنے کے بعد فرمایا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ محبوب چیز کو مانگتا ہے, اور میرا یہ باغ مسجد نبی کے بالکل قریب, مدینے کے بالکل قریب, اور ظاہر سی بات ہے کہ سیٹی سے جتنا قریب ہوگا اس کی ویلیو اتنی زیادہ ہوگی, اور بڑا شاندار باغ اور قریباً 700 درخت اس کے اندر کھجوروں کے لگے ہوئے تھے, اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں تھیں, اور اللہ کے نبی اس باغ میں روزانہ تشریف بھی لے جاتے تھے. اس کے اندر میٹھا پانی کا چشمہ تھا, کنواں تھا جس سے میٹھا پانی نکلتا تھا. فرمایا اللہ کے رسول اس سے زیادہ محبوب مجھے کوئی نہیں ہے, اور جب اللہ محبوب ہی مانگ رہا ہے تو میں اس بات کو وقف کرتا ہوں. یہ آسان نہیں ہے, ہاں بولنا آسان, یہ تو بولنا آسان ہے, عمل کرنا بڑا مشکل ہے. جو کھتی کری دینے والے اور بگڑی ہوئی کری دینے والے اور پھتے پرانے کپڑے دینے والے اور جس کھانے سے باس آ رہی ہو اس کھانے کو غریبوں کو کھلانے والے, کیا کیا ان کا دل اتنا بڑا ہو سکتا ہے کہ وہ ایسی چیزیں دے دے؟ اللہ کہتا ہے تم اپنی محبوب چیزوں کو جب تک نہیں دو گے وہاں تک تم میرے قریب نہیں ہو سکتے. اپنی محبوب چیز جو اپنوں کو سب سے زیادہ پیار ہے, سب سے زیادہ پیاری ہے,
ان چیزوں کو اللہ کے راستے میں دو. ہم تعالیٰ جل شانہ اس سے خوش ہوتے. صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو پیش کر دیا. اب اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ نہیں کہا اچھا اللہ چلو اللہ, یہ نہیں فرمایا. حضرت نے یوں فرمایا کہ اچھا تمہارے غریب رشتہ داروں میں تم دے دو. آپ نے مشورہ دیا کہ تمہارے غریب رشتہ داروں میں تم دے دو, جو تمہارے رشتہ دار غریب ہوں گے جن کو اس کی ضرورت ہوگی ان لوگوں کو تم دے دو. تو وہ صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے غریب رشتہ داروں میں اس بات کو تقسیم کر دیا. بہرحال یہ تو میں نے چند مثالیں پیش کی. یہ مثالیں میں اس لیے پیش کرتا ہوں کہ صحابہ کرام کا مزاج بنا ہوا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر, جس کی بنیاد پر ان کے لیے شکر ادا کرنا آسان تھا, خرچ کرنا آسان تھا, گناہوں کے موقع پر توبہ کرنا آسان تھا. آج زندگیاں ہماری پوری ہو گئی حدیثوں کو سنتے سنتے, قرآن کو سنتے سنتے, آیات کو سنتے سنتے, مطالب کو سنتے سنتے, اور اب تشریحات کو سنتے سنتے, لیکن ابھی تک میرا آپ کا مزاج نہیں بنا وہ مزاج جو صحابہ کرام کا بنا. ہمیں اپنا مزاج بنانے کی ضرورت ہے. یہ درس قرآن اور درس حدیث اسی لیے ہو رہے ہیں کہ ہم اپنا مزاج بنائیں, وہ شریعت والا مزاج بنائیں کہ شریعت کو میری اور آپ کی جس چیز کی ضرورت ہے اس طرح پر ہم اپنی ذات کو قربان کرنے والے بنیں, ہم گناہوں پر توبہ کرنے والے بنیں, ہم نادم ہو اور ندامت کے آنسو بہانے والے بنیں. میں نے ابھی دو ہفتہ قبل درس حدیث میں وہاں منگل کو کہا تھا, میں نے کہا کہ ایک عجیب و غریب بات یہ ہے کہ انسان جب مرتا ہے تو اس کے مرنے کے موقع پر اس کے دونوں طرف شانے پر جو فرشتے بیٹھے ہیں جس کو کرامن اور کاتبین کہا جاتا ہے, یہ دونوں کے دونوں فرشتے اگر انسان نیک ہیں, صالح ہیں, متقی ہیں, نمازی ہے, دیندار ہے, تو یہ دونوں کے دونوں فرشتے جو ہیں اس مرنے والے کی روح کو یہ کہتے ہیں مبارک ہو تجھ کو, مبارک ہو, جزاک اللہ, اب تو دنیا سے جا رہا ہے, ہم کو اللہ نے تجھ پر مکلف بنایا تھا لکھنے کے لیے, نوٹ کرنے کے لیے, تیری زندگی کا حساب لینے کے لیے ہم کو مکلف بنایا تھا, بہت مبارک ہو, ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ تیری وجہ سے ہمیں مسجدوں میں جانا نصیب ہوتا تھا, اور تیری وجہ سے ہمیں نمازوں میں جانا نصیب ہوتا تھا, اور تیری وجہ سے ہمیں اچھی مجلسوں میں جانا نصیب ہوتا تھا, اور خیر کی مجلسوں میں جانا نصیب ہوتا تھا, بہت مبارک ہو, تو فکر نہ کر, قیامت کے دن ہم تیری گواہی دیں گے یہاں تک کہ تیرا ہاتھ پکڑ کے تجھے جنت سے لے جائیں. اور فرمایا کہ جب پورا انسان مرتا ہے, گندا انسان مرتا ہے, تو اس موقع پر کرامن اور کاتبین اس کو یوں کہتے ہیں برا ہو تیرے لیے کہ تیری وجہ سے ہمیں گندی جگہوں پر جانا پڑا, کبھی شراب خانوں میں جانا پڑا, کبھی زنا کے عہدوں پر جانا پڑا, کبھی برائیوں کے عہدوں پر جانا پڑا, کبھی غیبت کے عہدوں پر جانا پڑا, تیری وجہ سے ہم کو جانا پڑا, تو چونکہ گندی جگہوں پر جایا کرتا تھا اور ہم تجھ پر مکلف تھے اس لیے ہم کو تیرے ساتھ جانا پڑا, برا ہو تیرا اور ہلاک ہو تو, قیامت کے دن ہم تیرے خلاف گواہی دیں گے یہاں تک کہ تیرا ہاتھ پکڑ کے ہم تجھے جہنم میں لے جائیں. اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حفاظت فرمائیں. اور یہ جو دونوں فرشتے ہیں تم یہ نہ سمجھو کہ یہ کبھی سو جاتے ہو یا کبھی غفلت میں پڑ جاتے ہو اور ہم گناہ کا کام کر لیں. حقیقت یہ ہے کہ یہ ہر وقت میری اور آپ کی نگرانی کیے ہوئے تعالیٰ جل شانہ مجھے اور آپ کو شریعت مطہرہ پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور اسلام جیسی عظیم المرتبہ دولت جو اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو عطا فرمائی اس کی قدر کی شکر کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبی کریم برحمتک یا ارحم الراحمین. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل. تجنبنا الفواحش والمعاصي والخطايا والزلل. اللهم آثرنا وأقصرنا وأصلح لنا شأننا كله. اللهم على گناہوں کو معاف فرما, ہمارے قصوروں سے درگزر فرما, ہماری سیاہ کاریوں سے معافی عطا فرما, جلی خفی ظاہر باطن کو معاف فرما. اللہ ہم اقرار مجرم ہیں, ہمیں اپنے جرموں کا اعتراف ہے, ہماری خلوت بھی گندی ہے, ہماری جلوت بھی گندی ہے, ہماری راتیں بھی گندی ہے, ہمارا دن بھی گندا ہے. اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے, اے ربا تو ہمیں معاف فرما دے, اے ربا تو ہمیں معاف فرما دے, اے ربا تو ہمیں معاف فرما دے. اللہ آپ سے بڑھ کر کرم والا کوئی نہیں, آپ سے بڑھ کر رحم والا کوئی نہیں, آپ سے بڑھ کر غفوریت والا کوئی نہیں. اے اللہ
تو جتنا جلدی راضی ہوتا ہے اتنا جلدی تو میرے والدین بھی راضی نہیں ہوتے، اتنے جلدی تو بھائی بہن بھی راضی نہیں ہوتے، اتنے جلدی تو دوست و احباب بھی راضی نہیں ہوتے۔ اے اللہ تو دو قطرے آنسو پر راضی ہو جاتا ہے، تو دو قطرے آنسو پر راضی ہو جاتا ہے۔ اے اللہ تو دو منٹ میں راضی ہو جاتا ہے۔ تیری شان تو یہ ہے کہ تو نے ابراہیم کے دسترخوان پر غیر مسلم کو بھیج دیا اور ابراہیم نے تیرا نام نہ لینے کی وجہ سے نکال دیا تو تو نے وہی اتاری۔ ابراہیم ایک مرتبہ تو نے کھانا نہیں کھلایا، یہ 70 سال سے میرا نام نہیں لے رہا ہے پھر بھی میں اس کو کھلا رہا ہوں۔ اے رحمان، اے رحیم، اے کریم ذات، تیری ذات تو وہ ہے جس نے ابراہیم کو اے اللہ نمرود کے آگ سے نجات عطا فرمائی، تو ہمیں بھی اے اللہ گناہوں کے آگ سے نجات عطا فرما دے۔ اے اللہ تو نے ولید کے بیٹے خالد کو ہدایت دے دی، اے اللہ تو ہمیں بھی ہدایت عطا فرما دے، ہمیں ایمانی تقاضوں پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جب تک جلائیں آبرو عزت و ایمان کے ساتھ جلانا، اور جب اٹھائیں تو اپنے اپنے وقت پر ایمان پر خاتمہ فرمانا۔ اللہ ہمیں نمازوں کا شوق عطا فرما، اللہ ہمیں تلاوت کا ذوق عطا فرما، اللہ ہمیں سجدوں میں سرور عطا فرما، اے اللہ ہمیں تیری یادوں کی مستی عطا فرما، تیرے ذکر کی حلاوت عطا فرما۔ اے اللہ مرنے کے بعد والی قبر کی زندگی آسان فرما، اے اللہ قبر کی زندگی آسان فرما۔ تیرا حبیب بھی داڑھی پکڑ کے رویا کرتا تھا، اے اللہ قبر کو دیکھ کر روتا تھا۔ مولا ہم قبرستان سے گزرتے ہیں ہمیں رونا نہیں آتا، اے اللہ وہ ہماری آخری منزل ہے، ہم منو مٹی کے نیچے جانے والے ہیں۔ اے اللہ وہ مٹی کا ڈھیر نہیں ہے، وہ ارمانوں کے ڈھیر ہیں، وہ تمناؤں کے ڈھیر ہیں، جن کی بڑی بڑی تمنائیں تھیں، جن کے بڑے بڑے ارمان تھے، لیکن اے اللہ وہ قبر میں جا چکے، وہ مٹی کے نیچے سو چکے۔ مولا ہمیں بھی اسی طرح سونا ہے، اللہ تو ہمیں قبر کی زندگی آسان فرما دینا، اللہ دائیں بائیں سے آگے پیچھے سے ہماری حفاظت فرما لینا، اللہ قرآن کو ہمارا مونس بنا دینا، اللہ نماز کو ہمارا مونس بنا دینا، روزہ اور زکات کو ہمارا مونس بنا دینا، حج اور عمرے کو ہمارا مونس بنا دینا، اچھے اخلاق و کردار کو ہمارا مونس بنا دینا۔ اے اللہ حشر کی زندگی بھی آسان فرما دینا، اے اللہ نبی کے مبارک ہاتھوں سے ہم سب کو عہد کوثر کا پانی نصیب فرمانا، کہاں وہ مقدس ہاتھ اور کہاں ہم مجرم و گنہگار۔ اے اللہ کہاں وہ مقدس ہاتھ اور کہاں ہم مجرم و گنہگار۔ ہزار بار بشویم دہن زبش کو غلام، فنوز نام تو گفتن کمال بے ادبیس۔ اے اللہ ہم اپنے منہ کو ہزار مرتبہ گلاب اور کیورے سے دھو لیں پھر بھی نبی کا نام لینا تو ہمارے لیے اے اللہ بہت بے ادبی ہو سکتا ہے، لیکن مالک کریم اس نبی کے علاوہ اور اس رحمت کے علاوہ اے اللہ قیامت میں ہمارا ہوگا بھی کون، جو سارے نبی تو نفسی کہہ رہے ہوں گے اور یہی ایک نبی ہوگا جو امتی کہہ رہا ہوگا، جو تیرے سامنے سفارش کر رہا ہوگا۔ اللہ اس نبی کی سفارش نصیب فرمانا، اے اللہ اس کی سفارش سے جنت میں بھیج دینا، اپنی رحمتوں سے بھیج دینا، مبارک ہاتھوں سے عہد کوثر کا پانی نصیب فرمانا، اللہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمانا، اللہ سب کی روزی روٹی میں برکت عطا فرما، کاروبار میں رحمتیں برکتیں عطا فرما، سب کو حلال روزی عطا فرما، حرام سے سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جو بیمار ہیں سب کو شفاء دائمہ عطا فرما، جو مرحوم ہو چکے ہیں سب کی قبروں کو نور سے منور فرما، سب کے درجات کو بلند فرما، اعلیٰ عزیین میں جگہ عطا فرما، ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا، جہنم کا گھرا بننے سے حفاظت فرما۔ اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اس مجلس کے مخلصین کی آمینوں کے ساتھ قبول فرما لے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین۔